بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ناظرين. کہا جاتا ہے کہ شریعت نافذ ہو گئی تو تمام جرائم ختم ہو جائیں گے، جرائم تا قیامت جاری رہیں گے، کیونکہ اللہ نے قیامت تک شیطان کو مہلت دے رکھی ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرے. مغربی ممالک نے شریعت نافذ کیے بغیر معاشرے میں انصاف قائم کیا. وہاں ایک اکیلی عورت سمندر کے کنارے سارا دن اور رات بیٹھ سکتی ہے اور کسی کی جرت نہیں کہ اسے ہاتھ لگا دے. ایسا نہیں کہ وہاں ریپ نہیں ہوتے، لیکن اگر وہاں کسی کا ریپ ہو جائے تو پھر قانون حرکت میں آتا ہے اور مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچا کر دم لیتا ہے. آپ پاکستان کو اسلامی معاشرہ کہتے ہیں. ہر شخص نے قرآن پڑھ رکھا ہے، ہر شخص نے اسلامیات پڑھ رکھی ہے. ہر گلی محلے میں ہر مسلک کی ایک ایک مسجد پائی جاتی ہے. آپ کی موبائل رنگ ٹونز میں نعتیں اور آیات کی تلاوت ہوتی ہے. فضل الرحمن کے دعوے کے مطابق اس کی جماعت میں 24 لاکھ علماء موجود ہیں. ساجد میر کے دعوے کے مطابق اس کی جماعت میں 12 لاکھ توحیدی موجود ہیں. تبلیغی جماعت دعویٰ تو نہیں کرتی، لیکن ہر سال اجتماع میں کم و بیش 20 لاکھ لوگ شریک ہوتے ہیں. سراج الحق کے دعوے کے مطابق ملک کی اکثریت اسلام پسندوں کی ہے اور وہ جماعت اسلامی کے سپورٹر ہیں. بریلوی جماعتوں کے مطابق ملک کی اکثریت عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مشتمل ہے. مجھے ان سب جماعتوں کے دعووں پر ہرگز کوئی شک نہیں. ان کے دعوے کے مطابق ملک میں کم و بیش 10 کروڑ کے قریب علماء اور تقریباً اتنی ہی تعداد ان علماء کے پیروکاروں کی ہے. تو پھر یہ ملاوٹ، چوری، ڈکیتی، ریپ، بچوں کے ساتھ بدفعلی، رشوت وغیرہ جیسے کام کون کرتا ہے؟ جس پولیس سے تازی رات پاکستان کا نفاذ نہیں ہو رہا، وہ پولیس شریعت کا نفاذ کیسے کرے گی؟ جس معاشرے میں ایسی سوچ پروان چڑھ جائے، وہاں نبی بھی اگر آ جائے تو تبدیلی نہیں لا سکتا. حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر حضرت شعیب علیہ السلام کے واقعات کا تذکرہ بار بار قرآن میں آیا ہے. ان سب واقعات میں جو چیز مشترک تھی وہ یہ کہ ان انبیاء کی اقوام نے بھی دلائل تراش رکھے تھے، چنانچہ ایک ایک کر کے وہ سب قومیں تباہ کر دی گئیں. یہ اللہ کا طریقہ ہے جو ایک امت سے دوسری امت تبدیل نہیں ہوتا. اگر سابقہ انبیاء کی قوموں کو ظلم کی وجہ سے تباہ کر دیا گیا تو کوئی وجہ نہیں کہ ہمیں اللہ سزا نہ دے، اور غالباً یہ سزا ہمیں کئی دہائیوں سے ملنا شروع ہو چکی ہے. ہر آنے والا دن پاکستان ایک ناکام ریاست کی طرف پیش قدمی کرتا جا رہا ہے. کوئی ایک ادارہ، کوئی ایک سسٹم بھی ابھی تک ٹھیک نہیں ہو سکا. منظم فوج اور ویژنری لیڈرشپ کا ہم نے اچار ڈالنا ہے جب ان کا ریاست کو کوئی فائدہ ہی نہیں ہو رہا.